बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलक़द सर्रफ़ना फ़ी हाज़ल क़ुरआनि लिन्नासि मिन कुल्लि मसल। यहाँ से अल्लाह ताला जो हैं जिससे सारे पीछे से दलाइल देने के बाद आखिरकार फ़ाइनली ये फरमा रहे हैं कि हमने कुरान करीम में हर किस्म की मिसालें लोगों के लिए बयान की हैं, अक़ली दलाइल भी, नकली दलाइल भी, यानी पिछले लोगों के वाक़यात सुनाकर भी और अपनी कुदरत की मिसालें दिखा दिखा कर भी। लेकिन इस सब के बावजूद भी लोग जो हैं ईमान कबूल नहीं करते, ईमान नहीं लाते। तो इसकी वजह क्या है? वकानल इंसान अक्सर शैइन जदला। इंसान जो है हर चीज़ से ज़्यादा झगड़ालू है। हदीस मुबारका में आता है कि क़यामत के दिन जो है एक सेकंड ठहरिएगा ज़रा। जी, तो क़यामत के दिन क्या होगा कि अल्लाह ताला से भी इंसान झगड़ा करेगा। जैसे दुनिया में नबियों से बहस मुबाहसा करता है, इसी तरह क़यामत के दिन अल्लाह ताला से झगड़ा करने लगेगा। और अल्लाह ताला जब उससे पूछेंगे कि क्या तू मुझ पे ईमान नहीं लाता था, तो वो कहेगा कि मैंने तुझे देखा नहीं था, तो मैं तुझ पे ईमान कैसे लाता। फिर अल्लाह ताला पूछेंगे कि फ़रिश्तों पे तेरा ईमान नहीं था, तो वो कहेगा कि फ़रिश्ते भी मैंने देखे नहीं थे, मैं बग़ैर देखे किसी चीज़ पे ईमान कैसे ला सकता था। और इसी तरह हर चीज़ की जिन चीज़ों पे बिन देखे ईमान लाना है, जैसा कि मुसलमान का ईमान है अल्लाह ताला के वजूद पर और फ़रिश्तों के उसकी मखलूक होने पर, इसी तरह क़यामत के आने पर एक मुसलमान का ईमान है, अक़ीदा है। तो इन सारी चीज़ों का जब अल्लाह ताला उससे सवाल पूछेंगे तो वो जवाब देने से इनकार कर देगा और कहेगा कि मैं जो है इन चीज़ों पे मुझे सवाल कैसे हो सकता है? अगर आप इन चीज़ों के बारे में मुझसे सवाल पूछ रहे हैं जो मैंने देखी नहीं है, तो ये ज़ुल्म है, जबकि आप तो ज़ुल्म नहीं फरमाते। तो फिर अल्लाह ताला क्या करेंगे कि अल्लाह ताला उसको फरमाएंगे कि ठीक है, अगर वो चीज़ें तुझे बिन देखे, यानी लग रहा है कि उनको बिन देखे तूने गवाही नहीं देनी, तो मैं तेरे सामने एक और गवाही पेश करता हूँ। फिर अल्लाह ताला उस इंसान के जो अज़ा हैं उसकी जो ज़ुबान होगी उसके ऊपर मुहर लगा देंगे, यानी उसकी ज़ुबान बंद हो जाएगी और उसकी क़ुव्वत गोयाई जो है उसके बाकी अज़ा की तरफ मुंतकिल हो जाएगी। उसके हाथों की तरफ, उसके पाँव की तरफ, उसकी पूरे जिस्म की तरफ जो है उसकी बोलने की जो क़ुव्वत है अल्लाह ताला उसको मुंतकिल कर देंगे और ज़ुबान बंद कर देंगे। फिर ये अज़ा जो हैं बोलना शुरू कर देंगे। हाथ गवाही देंगे कि इसने मेरे साथ ये ज़्यादतियाँ की, मेरे ज़रिए गुनाह की चीज़ों को पकड़ा। पाँव गवाही देंगे कि हमारे ज़रिए ये चल के फ़लाँ फ़लाँ गुनाह के काम की तरफ गया। इसी तरह पूरा जिस्म जिसके ज़रिए इंसान ने ज़ुल्म किए होंगे गवाहियाँ देने लग जाएगा इंसान के अपने ही ख़िलाफ़। तो फिर जब गवाही मुकम्मल हो जाएगी तो अल्लाह ताला उसकी वो मोहर जो है, ज़ुबान की मोहर तोड़ देंगे और उसको जहन्नम में फेंक दिया जाएगा। तो जहन्नम में जाके इंसान जो है अपने अज़ा पे लानत भेजेगा, अपने अज़ा के बारे में इनको बुरा भला कहेगा कि मैं तुम्हें बचाने के लिए तुम्हारी खातिर झूठ बोलता रहा और तुमने ख़ुद ही अपने ख़िलाफ़ गवाही दे दी। तो ये बात है कि इंसान जो है सबसे ज़्यादा सारी मखलूक़ात से ज़्यादा झगड़ालू पैदा किया गया है। हर चीज़ में बहस करने लगता है, दुनिया में नबियों के साथ बहस करता है, अपने उलमा के साथ बहस में पड़ जाता है और क़यामत के दिन अल्लाह ताला से भी बहस करेगा। वमा मना अन्नास अन युमिनु इज़ जाअहुमुल हुदा। ये धमकी के अंदाज़ में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि लोगों को सिर्फ़ जो है ये चीज़ रोक रही है हिदायत लाने से, हिदायत कबूल करने से, सिर्फ़ ये चीज़ रोक रही है कि उनके पास पहले लोगों जैसा अज़ाब क्यों नहीं आया। यानी गोया कि ये मुंतज़िर हैं कि जिस तरह पिछली कौमों के ऊपर अज़ाब नाजिल होते रहे, ऐसा ही अज़ाब इनके ऊपर भी आए, तो फिर ये हमारा जो दावत है हमारी उसको कबूल करेंगे। वयस्तग़फ़िरू रब्बहुम, और अपने रब से बख्शिश मांगने से भी लोगों को यही बात रोक रही है
کہ وہ عذاب کے منتظر ہیں، نعوذ باللہ۔ تو گویا کہ ہمیں کیا کرنا ہے، ہمیں اللہ تعالیٰ سے بخشش مانگنی ہے اور عذاب کے آنے سے پہلے پہلے ہی ایمان قبول کر لینا ہے، ورنہ یہ دو صورتیں جو ہیں ہو سکتی ہیں۔ پہلے لوگوں کا طریقہ عذاب، یعنی پہلے لوگوں جیسا عذاب آئے، او یأتیہم العذاب قبولا، یا سامنے سے ایک دم اچانک سے عذاب جو ہے وہ نازل ہو جائے۔ اور آج کل اس طرح کی مثالیں ہمیں نظر آ رہی ہیں، کبھی ایک ملک میں، کبھی دوسرے ملک میں، کبھی ایک شہر میں، کبھی دوسرے شہر میں ہمیں ایسی خبریں ملتی ہیں کہ سیلاب آ رہا ہے یا زلزلہ آ رہا ہے یا اس طرح کی چیزیں۔ لیکن ان چیزوں کو دیکھنے کے باوجود بھی ہمارے دل اتنے پتھر ہو چکے ہیں کہ ہم عبرت نہیں پکڑتے۔ ہم جس گناہ میں ملوث ہیں وہ گناہ چھوڑتے نہیں، ہم خود کے ساتھ جہاد کرتے نہیں، کیونکہ ہم نفس کے اتنے زیادہ پجاری ہو چکے ہیں کہ ہم اپنے نفس کو تکلیف نہیں دینا چاہتے۔ تو یہ نفس جو ہے یہ ہمیں قیامت کے دن جہنم کی طرف لے کر جائے گا، اللہ تعالیٰ اس کے شر سے بچائے۔ اور جیسا کہ ابھی ہم نے پڑھا ہے کہ قیامت کے دن یہی اعضاء ہمارے دشمن بن جائیں گے۔ آج جن کو راحت پہنچانے کے لیے، سکون پہنچانے کے لیے ہم حرام کی کمائی کرتے ہیں، حرام کھاتے ہیں اور لوگوں کا حق مارتے ہیں اور کوئی کسر نہیں چھوڑتے، یہی اعضاء یہ دشمن بن جائیں گے، یہ جسم ہمارا دشمن بن جائے گا جس کو راحت پہنچانے کے لیے ہم یہ سب کر رہے ہیں، اور پھر قیامت کے دن جو ہے یہ ہمارے خلاف بولیں گے اور ہمیں جہنم میں گرا دیں گے۔ تو اس لیے اس سے پہلے کہ وہ وقت آئے جس کا اللہ تعالیٰ ذکر فرما رہے ہیں کہ پچھلے لوگوں جیسے عذاب نازل ہوں یا کوئی نیا عذاب اللہ کی طرف سے نازل ہو، ہمیں استغفار کرنی چاہیے، اور جو گناہ بھی ہم کرتے ہیں، ہم جانتے ہیں کہ ہم کس گناہ میں ملوث ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے بچا لیں۔ اور اللہ فرماتے ہیں وَمَا نُرْسِلُ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ، رسولوں کو بھیجنے کا مقصد ہی یہ ہے کہ وہ خوشخبری دیں اور عذاب سے ڈرائیں، یعنی نیک لوگوں کو جنت کی خوشخبری دیں، اللہ تعالیٰ کی رضامندیوں کی خوشخبری دیں، اور جو گناہ گار ہیں ان کو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈرائیں، ان کو بتائیں کہ اگر تم نافرمان بنے رہو گے تو تمہارا برا انجام ہوگا۔ وَيُجَادِلُ الَّذِينَ كَفَرُوا بِالْبَاطِلِ لِيُدْحِضُوا بِهِ الْحَقَّ، جبکہ کافر جو ہیں وہ جھگڑا کرتے ہیں بتوں کی خاطر، بتوں کی وجہ سے سچ کو جھٹلاتے ہیں، یعنی جو بت انہوں نے بنا رکھے ہیں، جو جھوٹے معبود انہوں نے بنا رکھے ہیں، ان کی خاطر ان کے پیچھے لگ کے رسولوں کے ساتھ جھگڑا کرتے ہیں، رسولوں کو جھٹلاتے ہیں اور سچی کتاب قرآن کریم کو جھٹلاتے ہیں۔ وَاتَّخَذُوا آیَاتِي وَمَا أُنذِرُوا هُزُوًا، اور میری آیات کو اور اس عذاب کو جس سے ان کو ڈرایا جا رہا ہے مذاق سمجھتے ہیں، مذاق میں اڑا دیتے ہیں بات۔ جب آیات پڑھ کے سنائی جاتی ہیں تو آیات کا مذاق اڑاتے ہیں، جب عذاب کی دھمکی دی جاتی ہے، عذاب سے ڈرایا جاتا ہے تو عذاب کا مذاق اڑانے لگتے ہیں، کہنے لگتے ہیں کہ لے آؤ جس عذاب سے تم ہمیں ڈرا رہے ہو، وہ رکا ہوا کیوں ہے اب تک، ہم تو بڑے گناہ گار ہیں، ہم پہ تو اب تک آ جانا چاہیے تھا، اس طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ، اللہ فرماتے ہیں کہ اس شخص سے بڑا ظالم کون ہے جس کو اس کے رب کی آیات کے ذریعے ڈرایا گیا، فَأَعْرَضَ عَنْهَا، لیکن اس نے عبرت نہیں پکڑی اور اس نے منہ موڑ لیا، اور جو ہے وَنَسِيَ مَا قَدَّمَتْ يَدَاهُ، اپنے اعمال کو بھی بھول گیا جو اس نے آگے بھیجے۔ اِنَّا جَعَلْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً أَن يَفْقَهُوهُ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ حقیقت یہ ہے کہ یہ لوگ جو ہے ایمان لانے سے انکار نہیں کر رہے، بلکہ ہم نے ان کے دلوں کے اوپر مہر لگا دی ہے، ہم نے مہر جباریت ان کے دلوں پہ لگا دی ہے، ان کے دل بند کر دیے ہیں کہ وہ، اور ان کے اوپر پردے ڈال دیے ہم نے۔ جب قرآن پڑھا جاتا ہے، قرآن سنایا جاتا ہے تو ان کے دلوں کے اوپر ہم پردہ ڈال دیتے ہیں کہ قرآن ان کے دلوں میں نازل ہی نہ ہو، پہنچے ہی نہ۔ اب یہاں سے ہمیں یہ چیز بھی پتہ چلتی ہے کہ قرآن جو ہے یہ دماغ میں نہیں آتا بلکہ دل میں آتا ہے۔ اکثر ہمیں یہ خیال آتا ہے نا کہ ہم تو جو ہے نہیں، ہم ذہنی طور پہ کمزور ہیں، ہم صحیح نہیں پڑھ پاتے، دنیا کا علم اگر ہم نہیں سیکھ سکے تو ہمیں یہ خیال آتا ہے کہ ہم سے نہیں پڑھا جائے گا قرآن کریم،